ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes sir. Yes teacher. Present ma'am. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अजीज़ तलबा व तालिबात, आप तमाम का मैं संवेदा ई क्लासेस उर्दू मीडियम में इस्तकबाल करता हूँ। मेरा नाम रफ़ीक तांबोली, असिस्टेंट टीचर गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल उर्दू सेक्शन मस्की, जिला रायचूर से। आज हम यहाँ पर जमात हश्तुम का मजमून साइंस सबक नंबर 14 जो कि बरखीरों के कीमियाई असरात यानी कि केमिकल इफेक्ट्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, इस सबक को हम अभी तक तफसील से पढ़ चुके हैं। आज हम सबक का आखिरी हिस्सा यानी कि कुल 4 सेशन में से चौथा हिस्सा आज हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं। इसमें क्या होता है, सबक के ताल्लुक से जो आपकी दरसी किताब है उसमें मौजूद मश्की सवालात व जवाबात पर आज हम क्लास लेंगे। अजीज तलबा व तालिबात, ये रही आपकी दरसी किताब जिसमें सफ़ा नंबर 58 पर यह सबक मौजूद है। इस सबक के ताल्लुक से आज हम मश्क को हल करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा तो बच्चों, चलिए देखते हैं मश्कें। आप तमाम को ये इतला है कि आप जो भी सवालात आते हैं उन सवालात को सबसे पहले उन सवालात पर गौर करें, आप जवाबात देने की कोशिश करें। इस तरह से हम इस सबक में आगे बढ़ते हैं। चलिए आपके सबक का मश्क में जो पहला सवाल है, खाली जगह पुर कीजिए। पहला सवाल, बरखीरों का एसाल करने वाली ज्यादातर रखीक अशिया डैश डैश और डैश के महलूल हैं। क्या आप बता सकते हैं कि इन डैशों में क्या आना चाहिए, जवाब क्या होना चाहिए? सोचिए। तो पहला क्या होगा? पहला जो होगा, वेरी गुड, तेजाब। नेक्स्ट बताइए। बिल्कुल सही है, असास। नेक्स्ट नमक, यानी कि बरखीरों का एसाल करने वाली ज्यादातर रखीक अशिया तेजाब, असास और नमक के महलूल हैं। नेक्स्ट सवाल, किसी महलूल में बरखीरों गुजारने पर डैश असरात पैदा होते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि क्या है जवाब? किसी महलूल में बरखीरों गुजारने पर कौन से असरात पैदा होते हैं? बताइए। हाँ, तो ये बिल्कुल सही जवाब बताया आपने। वो जो है कीमियाई असरात पैदा होते हैं, यानी किसी महलूल में बरखीरों गुजारने पर कीमियाई असरात पैदा होते हैं। अगला सवाल, अगर आप कापर सल्फेट महलूल से बरखीरों को गुजारते हैं तो कापर बैटरी के डैश टर्मिनल से मुंसलिक प्लेट पर जमा हो जाता है। बता सकते हैं आप जवाब क्या है? अगर आप कापर सल्फेट महलूल से बरखीरों को गुजारते हैं तो कापर बैटरी के डैश टर्मिनल से मुंसलिक प्लेट पर जमा हो जाता है। कौन से टर्मिनल पर? वेरी गुड, तो ये जो है मनफी टर्मिनल से मुंसलिक प्लेट पर कापर सल्फेट
के महलूल में बरखीरो गुजारते हैं तो कॉपर बैटरी के मनफी टर्मिनल से मुंसलिक प्लेट पर जमा हो जाता है। अगला सवाल, बिजली के जरिए किसी शय पर मतलूबा धात की परत चढ़ाने का अमल डैश कहलाता है। बिजली के जरिए किसी शय पर मतलूबा धात की परत चढ़ाने का अमल डैश कहलाता है। हमने तजुर्बे में देखा है इसको, क्या आप बता सकते हैं कि इसका सही जवाब क्या है? हाँ, तो वेरी गुड, इसका जो सही जवाब है बरखी मलमाकारी, यानी कि बिजली के जरिए किसी शय पर मतलूबा धात की परत चढ़ाने का अमल बरखी मलमाकारी कहलाता है। इसको हमने सबक के दौरान पढ़ा था कि साइकिल के रिम, कार के पुर्जे वगैरह इन तमाम पर क्या कर रहे थे, हम मलमाकारी कर रहे थे। चलिए देखते हैं दूसरा सवाल, जब टेस्टर के आजाद सरों को महलूल में डुबोते हैं तो मकनातीसी सुई मुनहरिफ हो जाती है। क्या आप इस वजह की तशरीह कर सकते हैं? सवाल गौर से सुनिए। जब टेस्टर के आजाद सरों को महलूल में डुबोते हैं तो मकनातीसी सुई मुनहरिफ हो जाती है। क्या आप इस वजह की तशरीह कर सकते हैं? चलिए देखते हैं जवाब। देखिए, जब टेस्टर के आजाद सरों को महलूल में डुबाते हैं तो मकनातीसी सुई इनराफ करती है, क्योंकि बरखी सर्किट मुकम्मिल हो जाता है और महलूल बिजली का इरसाल करते हैं और वो महलूल एक अच्छा मौसिल है। समझ में आ गया जवाब आपको? सवाल में दो हिस्से हैं, देख सकते हैं आप। जब टेस्टर के आजाद सरों को महलूल में डुबाते हैं तो मकनातीसी सुई मुनहरिफ हो जाती है। क्या आप इसकी वजह तशरीह कर सकते हैं? तो वजह क्या है? वजह यही है कि बरखी सर्किट मुकम्मिल हो जाता है और महलूल बिजली का इरसाल करता है, जिसकी वजह से वहां पर मकनातीसी सुई में इनराफ होता है और वो एक अच्छा मौसिल भी कहलाता है। चलिए देखते हैं सवाल नंबर 3, ऐसी 3 रकीक अशिया के नाम लिखिए जिनकी जांच शक्ल 14.9 में दिखाए गए तरीके के मुताबिक करने पर मकनातीसी सुई मुनहरिफ हो सके। इसको तजुर्बे के दौरान किया था हमने। वो जो बनाए थे ऊपर, वहां पे उसको एक टेस्टर बनाया था हमने। क्या किया था, माचिस के डब्बे में वहां पर कंपास का छोटा बॉक्स रखकर उसको हम क्या किया था, एक 2 आजाद सरों वाला टेस्टर बनाया था, जिसको हमने तजुर्बे के दौरान इस्तेमाल किया था। तो ये तजुर्बा यहां पर इसको देखने पर इस तरीके के मुताबिक करने पर मकनातीसी सुई मुनहरिफ हो सके। ऐसे कौन से 3 अशिया हैं जिनका हम इस तजुर्बे में इस्तेमाल करें? जवाब देखते हैं। हमने तजुर्बे के दौरान किया था, ये आपको याद होगा। तो लीमू का रस, सुरका, नल का पानी और भी कई सारे अशिया थे, हमने इस तजुर्बे के दौरान लिया था। लेकिन यहां पर जो है 3 अशिया हमने जो बताया है वो है लीमू का रस, सुरका और नल का पानी। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 4, शक्ल 14.10 में दिखाए गए निजाम में बल्ब नहीं जलता। मुमकिना वजूहात की फहरिस्त तैयार कीजिए और अपने जवाब की वजाहत कीजिए। देखिए यहां पर सवाल को पहले समझना जरूरी है। शक्ल 14.10 में दिखाए गए निजाम में बल्ब नहीं जलता। यहां पर जो शक्ल दिखाई गई है इसमें बल्ब नहीं जलता। हमें क्या करना होगा, इस शक्ल में बल्ब नहीं जलने के वजूहात की एक फहरिस्त तैयार करनी होगी और क्या करना होगा, उसे तैयार करके अपने जवाबात की भी वजाहत करना होगा। चलिए इसका जवाब देखते हैं। हाँ देखिए, यहां पर सर्किट में इस्तेमाल होने वाली तार की नौयत
اگر استعمال کیا جانے والا تار موصل ہوگا تو بلب جلے گا ورنہ بلب نہیں جلے گا. سمجھ میں آ گیا؟ اس سرکٹ میں جو تار استعمال کی گئی ہے وہ تار موصل ہونی چاہیے, تبھی کیا کرے گا, بلب جلے گا ورنہ بلب نہیں جلے گا. یہ ایک اس کی وضاحت ہے. دوسرا یہاں پہ سرکٹ میں استعمال ہونے والے محلول کی نوعیت یہاں پر دیکھنا ہوگا. اگر استعمال ہونے والا محلول تیزاب, اساس یا پھر نمک کا محلول نہ ہو کر کوئی دوسرا ہو تو بلب نہیں جلے گا. ہم نے جتنے بھی تجربے کیے تھے ان میں سے تیزاب, اساس اور نمکیات کو لے کر ہی تمام تجربے کیے تھے, جس میں کیا ہوا تھا, برقی بلب جلا تھا اور وہ برقی موصل کی مثال تھا. لیکن یہاں پر اس میں نہیں جلنے کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ سرکٹ میں استعمال ہونے والا جو محلول ہے وہ ان تین میں سے الگ ہوگا. ایک تو تیزاب نہیں ہوگا, دوسرا یا اساس نہیں ہوگا, یا پھر وہ نمک کا محلول نہیں ہوگا. اس وجہ سے بلب نہیں جلے گا. نیکسٹ, تار کا جوڑ. ہم نے سرکٹ جب بنا رہے تھے یہ سب ہم نے ہدایات آپ کو دیا تھا کہ سرکٹ میں استعمال ہونے والے تار کی نوعیت, استعمال ہونے والے محلول کی نوعیت, تار کا جوڑ, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اگر سرکٹ میں استعمال ہونے والے تار کے جوڑ صحیح نہ ہو تو بھی کیا ہوگا, بلب نہیں جلے گا. ایک بھی اگر کنیکشن میں کہیں پر جوڑ اس کا ٹوٹ گیا ہو تو بھی کیا ہوگا, یہ بلب نہیں جلے گا. یہ بھی اس کی ایک ممکنہ وجہ ہو سکتی ہے. نیکسٹ, خراب بلب. اگر بلب خراب ہو گیا ہے تب بھی کیا ہوگا, بلب نہیں جلے گا. یہ چار وجوہات ہیں جو بلب نہیں جلنے کے ممکنہ وجوہات ہو سکتے ہیں. تو ہمیں کیا کرنا ہوگا اگر ایسا ہوا تو اس سرکٹ کو صحیح کرنا ہوگا. یہ جو وجوہات ہیں ان تمام کو درست کرنا ہوگا, تب جا کر کیا ہوگا, اس سرکٹ میں بلب جلے گا. تو چلیے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. سوال نمبر 5. دو رقیق اشیاء اے اور بی میں برقی رو کے ایصال کی جانچ کرنے کے لیے ٹیسٹر کا استعمال کیا گیا ہے. یہاں پر دو اشیاء ہیں اے اور بی, اس میں کیا ہو رہا, برقی رو کے ایصال کی جانچ کرنے کے لیے ٹیسٹر کا استعمال کیا گیا ہے. یہ دیکھا گیا کہ ٹیسٹر کا بلب رقیق اے کے لیے تیز روشنی کے ساتھ جلتا ہے, جبکہ رقیق بی کے لیے بلب بہت ہلکی روشنی کے ساتھ جلتا ہے. آپ مندرجہ ذیل میں سے کس نتیجے پر پہنچتے ہیں؟ یہ ایک تجربہ ہے جس کو آپ نے آلریڈی کیا تھا تجربے کے دوران. اس سے ہمیں کیا جواب ملتا ہے؟ یہاں پر 4 جوابات دیے جائیں گے, ان میں آپ کون سے جواب کو گیس کریں گے صحیح؟ پہلا ہے رقیق اے رقیق بی کے مقابلے اچھا موصل ہے. غور کیجئے جوابات پر. رقیق اے رقیق بی کے مقابلے اچھا موصل ہے. دوسرا, رقیق بی رقیق اے کے مقابلے اچھا موصل ہے. تیسرا ہے دونوں رقیق اشیاء کی ایصالیت مساوی ہے. چوتھا ہے رقیق کی ایصالی خصوصیات کا موازنہ اس طرح نہیں کیا جا سکتا. کیا آپ بتا سکتے ہیں اس میں سے صحیح جواب کیا ہے؟ آپ نے کون سے جواب کو گیس کیا ہے؟ ہاں, تو آپ نے صحیح گیس کیا ہے. رقیق اے جو ہے رقیق بی کے مقابلے اچھا موصل ہے. جو اچھا موصل ہوتا ہے اس میں روشنی تیز ہوتی ہے, جو موصل جو کمزور ہوتا ہے اس میں کیا ہوتا ہے, روشنی ایک دم ہلکی یا دھیمی روشنی نظر آتی ہے. ان کو ہم نے تجربات کے دوران یہ تمام نکات کو دیکھا تھا. چلیے سوال نمبر 6 دیکھتے ہیں. سوال کیا ہے؟ کیا خالص پانی بجلی کا ایصال کرتا ہے؟ اگر نہیں تو اسے ایصالی بنانے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں سوالات کے سوال میں جو ہے 2 حصے ہیں. ایک حصہ ہے کیا خالص پانی بجلی کا ایصال کرتا ہے. ہمیں جواب کے دوران پہلے اس کا جواب دینا ہوگا, اس کے بعد اگر نہیں تو اسے ایصالی بنانے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. جواب آپ نے تو سوچ لیا ہوگا,
خالص پانی بجلی کا ایصال کرتا ہے یا نہیں؟ تجربے کے دوران ہم نے دیکھا تھا خالص پانی بجلی کا ایصال نہیں کرتا. صحیح ہے نا؟ اگر آپ خالص پانی کو ایصالی بنانا چاہتے ہیں تو کچھ مقدار میں نمک ملانا چاہیے. کیا کرنا ہوگا؟ خالص پانی جو ہے جس میں برقی رو کا ایصال نہیں ہوتا اس پانی کو ہم اگر ایصالی بنانا چاہتے ہیں تو کیا کرنا ہوگا؟ اس میں کچھ مقدار میں نمک ملانا ہوگا. ہم نے تجربات کے دوران ان تمام پوائنٹس کو ہم نے غور کیا ہے. تجربات میں یہ تمام تجربے ہم نے کر کے بھی دیکھا ہے. سمجھ میں آ گیا بچوں؟ خالص پانی بجلی کا ایصال نہیں کرتا. اگر آپ خالص پانی کو ایصالی بنانا چاہتے ہیں تو کچھ مقدار میں نمک ملانا چاہیے. چلیے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف. سوال نمبر 7. آگ لگنے پر فائر مین پانی کے پائپوں کا استعمال کرنے سے پہلے اس علاقے کی بجلی کی سپلائی بند کر دیتے ہیں. وضاحت کیجئے کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں. سمجھ میں آ گیا؟ جب کہیں بھی آگ لگتی ہے تو فائر مین کیا کرتے ہیں؟ اس کو آگ بجھانے سے پہلے کیا کرتے ہیں بولو؟ وہ اس ایریا کی بجلی جو ہے، کرنٹ جو ہے، اس کی سپلائی کو بند کروا دیتے ہیں. سوال یہ ہے کہ ہمیں وضاحت کرنا ہے کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں. کیا آپ بتا سکتے ہیں ایسا کیوں کرتے ہیں؟ سوچیے آپ بھی. چلیے جواب کو دیکھتے ہیں. آگ بجھانے کے لیے فائر مین کشیدہ پانی کے بجائے غیر خالص پانی کا استعمال کرتے ہیں. اس سے پہلے سوال میں ہم نے دیکھا تھا کشیدہ پانی یعنی کہ خالص پانی وہ بجلی کا غیر موصل ہوتا ہے. اس کے برعکس کیا ہے؟ غیر خالص پانی جو ہے وہ برقی رو کا اچھا موصل ہوتا ہے. آگ بجھانے کے لیے فائر مین کیا کرتا ہے؟ کشیدہ پانی کے بجائے غیر خالص پانی کا استعمال کرتے ہیں جو کہ برقی رو کا اچھا موصل ہے. آگ بجھاتے وقت پانی کے ذریعے بجلی کے ایصال سے لگنے والے جھٹکوں سے حفاظت کے لیے بجلی کی سپلائی کو بند کر دیا جاتا ہے. جیسا کہ ہم نے بتایا غیر خالص پانی بجلی کا اچھا موصل ہوتا ہے. وہ کیا کرتے ہیں فائر مین؟ جب آگ کو بجھاتے ہیں تو وہاں پہ غیر خالص پانی کا ہی استعمال کرتے ہیں جو کہ اس ایریا میں اگر بجلی ہوتی ہے تو اس پانی سے منسلک ہو کر اس فائر مین کو یا اس علاقے میں بجلی کا جھٹکا نہ ہو اس کی حفاظت کے لیے کیا کرتے ہیں؟ بجلی کی سپلائی کو بند کر کے وہ کیا کرتے ہیں؟ آگ کو بجھاتے ہیں. معلوم ہو گئی وضاحت اس کی؟ تو چلیے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. سوال نمبر 8. ساحلی علاقے میں رہنے والا ایک بچہ اپنے ٹیسٹر کی مدد سے پینے کے پانی اور سمندر کے پانی کی جانچ کرتا ہے. سمجھ میں آ گیا سوال؟ ساحلی علاقے میں ایک بچہ ہے جو کیا کرتا ہے؟ اپنے پاس ایک ٹیسٹر ہے، وہ کیا کرتا ہے؟ پینے کے پانی اور سمندر کے پانی دونوں کی جانچ کرتا ہے. وہ پاتا ہے کہ سمندر کے پانی کی جانچ کے دوران مقناطیسی سوئی زیادہ منحرف ہوتی ہے. جو پینے کا پانی ہے اس میں منحرف نہیں ہوتی، لیکن جو سمندر کا پانی ہے اس کو جانچ کرنے کے دوران کیا ہوتا؟ مقناطیسی سوئی زیادہ منحرف ہوتی ہے. کیا آپ اس وجہ کی وضاحت کر سکتے ہیں؟ کیا آپ بتا سکتے ہیں؟ جو ہم نے تجربات کیے تھے انہی تجربوں سے متعلق یہ سوال ہے. بتائیے جواب کیا ہے؟ چلیے دیکھتے ہیں جواب اس کا. سمندری پانی میں بہت زیادہ مقدار میں نمک پایا جاتا ہے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں سمندر کا پانی آپ نے ٹیسٹ کیا ہے کبھی؟ ہاں تو نمکین ہوتا ہے نا؟ سمندری پانی میں بہت زیادہ مقدار میں نمک پایا جاتا ہے، اس لیے سمندری پانی بجلی کا اچھا موصل ہوتا ہے. سمندری پانی کیوں بجلی کا اچھا موصل ہوتا ہے؟ ہم نے تجربات کے دوران دیکھا تھا کہ کشیدہ پانی میں بجلی کا اچھا موصل نہیں ہے،
जब हम उसमें नमक को मिलाते हैं तो क्या होता है, वो पानी बिजली का अच्छा मौसिल हो जाता है। तो इसीलिए क्या है, समंदरी पानी भी बिजली का अच्छा मौसिल होता है, जबकि पीने का पानी कमजोर मौसिल होता है। समंदरी पानी मजबूत मिकनातीसी मैदान पैदा करता है। समंदरी पानी क्या करता है, मजबूत मिकनातीसी मैदान पैदा करता है। मिकनातीसी मैदान कहां पर ज्यादा होता है, जहां पर बिजली का एसाल होता है वहीं पर मिकनातीसी मैदान ज्यादा मजबूत होता है, जिसके नतीजे में क्या होता है, वहां पे मिकनातीसी सुई ज्यादा मुनहरिफ होती है। समंदरी पानी में ज्यादा मुनहरिफ होती है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, सवाल नंबर 9। क्या तेज बारिश के दौरान किसी बिजली के मिस्त्री के लिए खुली जगह में बिजली की मरम्मत का काम करना महफूज है? समझ में आ गया सवाल? जो इलेक्ट्रीशियन रहता, मिस्त्री जो बिजली का काम करते रहते हैं, जब तेज बारिश हो रही है तो उस वक्त खुली जगह में बिजली की मरम्मत का काम करना महफूज है या नहीं है, उसको वाजा करना है। वाजा कीजिए। चलिए जवाब देखते हैं इसका। तेज बारिश के दौरान बिजली के मिस्त्री को खुली जगह में बिजली की मरम्मत का काम नहीं करना चाहिए, ये महफूज नहीं है। ये सवाल के पहले हिस्से का जवाब हो गया। अब देखते हैं उसकी वजाहत, और ये खतरनाक भी हो सकता है। क्यों बोलो? बारिश का पानी बिजली का अच्छा मौसिल होता है। आप पूछ सकते हैं बारिश का पानी कैसे सर, वो तो प्योर होता है। नहीं, प्योर नहीं होता। जब बारिश होते रहता तो वहां पर क्या होता, हवा में मौजूद तेजाबी जो भी गैसेस हैं, वो गैसेस बारिश के साथ मिक्स होकर पानी को गैर खालिज कर देते हैं। इसलिए बारिश का पानी जो है बिजली का अच्छा मौसिल होता है। इससे मिस्त्री को बरखी झटका लगने का खतरा होता है। इसी वजह से तेज बारिश के दौरान किसी बिजली के मिस्त्री के लिए खुली जगह में बिजली की मरम्मत का काम करना महफूज नहीं है, बल्कि बहुत ही खतरनाक है। चलिए सवाल नंबर 10 आगे बढ़ते हैं सवाल की तरफ। सवाल नंबर 10 है, पहेली ने सुना था कि बारिश का पानी उतना ही खालिस होता है जितना कि कशीदा पानी। ये लीजिए सवाल आ गया, पिछले जवाब में का सवाल। पहेली ने सुना था कि बारिश का पानी उतना ही खालिस होता है जितना कि कशीदा पानी, लिहाजा उसने एक कांच के साफ सुथरे बर्तन में बारिश का पानी जमा करके टेस्टर से उसकी जांच की। उसे मिकनातीसी सुई में इनर ऑफ देखकर हैरानी हुई। इसकी क्या वजह हो सकती है? यानी जैसा कि आप जानते हैं बारिश का पानी एकदम खालिस होता है, सुना था उसने भी, लेकिन जब वो एक ग्लास में पानी को लेकर टेस्टर की मदद से उसकी जांच करती है तो क्या होता है, मिकनातीसी सुई में इनर ऑफ देखा जाता है। अगर इनर ऑफ हुआ तो क्या पता चलता है इससे कि वो बिजली का अच्छा मौसिल है। इसकी क्या वजह हो सकती है, उसका जवाब हमें देना है। चलिए देखते हैं जवाब उसका। बारिश का पानी खालिस होता है, जैसा कि हमने पिछले जवाब में बताया था, सवाल नंबर 9 के जवाब में। बारिश का पानी तो खालिस होता है, मगर ये फिजा में मौजूद नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड जैसे गैसों के साथ मिलकर तेजाबी हो जाता है। पानी जो पहले से मौजूद होता है वो खालिस होता है। जब बारिश होने शुरू हो जाती है तो वो बारिश फिजा के जरिए, हवा के जरिए होकर गुजरता है तो क्या होता है, फिजा में जो मौजूद नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड हैं जैसे जो गैस हैं, वो क्या करते हैं, उस पानी के साथ मिलकर तेजाबी बना देते हैं उस पानी को, जिसकी वजह से ये मौसिल बन जाता है। इसलिए जो पहली ने सुना था कि बारिश का पानी उतना ही खालिस होता है जितना कि कशीदा पानी, सुनने के बावजूद भी उसने कांच के बर्तन में बारिश के पानी को जमा करके टेस्टर की मदद से जांच की थी। उस दौरान उसको क्या हुआ था, सुई में इनर ऑफ आया था। यही वजह है कि बारिश के पानी में मिकनातीसी सुई इनर ऑफ दिखाती है। समझ में आ गया बच्चों? चलिए
اگلا سوال کی طرف بڑھتے ہیں. سوال نمبر 11. اپنے اطراف میں موجود ان اشیاء کی فہرست تیار کیجیے جن پر برقی ملمع کاری کی گئی ہے. ہمیں ان اشیاء کی فہرست بنانا ہے تو ہمیں سب سے پہلے ضروری ہے کہ برقی ملمع کاری کیا ہے اس کو ہمیں کیا کرنا ہوگا, یاد کرنا ہوگا. برقی ملمع کاری کیا ہے اس کو اپنے ذہن میں لانا ہوگا, تو تب ہمیں جا کر پتا چلتا ہے کہ ایسے کون سی اشیاء ہیں جس پر برقی ملمع کاری کی گئی ہے. کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ جواب کیا ہے اس کا؟ چلیے دیکھتے ہیں جواب کو. تو سب سے پہلے ہم لیتے ہیں یہاں پہ کار کے پرزے. آپ نے دیکھا ہے کار کے پرزے؟ چلیے ہم آپ کو بتاتے ہیں. یہاں پر ایک پکچر ہے, دیکھیے اس میں. یہاں پر جو دیکھ رہے ہیں کار کے الگ الگ پرزے ہیں, اسپیئرس جو کہتے ہیں, اسپیئر پارٹس, وہ الگ الگ ہیں. یہ حالانکہ لوہے سے بنی ہوتی ہیں, ان پر کیا کیا جاتا ہے, کرومیم سے جو ہے ان پر ملمع کاری کی جاتی ہے تاکہ وہ زنگ نہ لگے. اسی طرح سے پانی کی ٹوٹی, آپ کے گھروں میں پانی کی ٹوٹیاں ہوں گی, الگ الگ قسم کے پانی کی ٹوٹیاں ہوتے ہیں. ہم نے بھی یہاں پر 2 ٹوٹیوں کو آپ کو بتانا چاہا. لیجئے, اس قسم کے 3-4 ٹائپ کے یہاں پر پانی کی ٹوٹیاں ہیں. ایکچولی یہ جو ٹوٹیاں ہوتے ہیں اس پر دیکھ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ چمکدار ہے. ان پر بھی کیا کیا ہوا ہے, ان پر بھی کرومیم سے برقی ملمع کاری کی گئی ہے تاکہ اس کو زنگ نہ لگے. اسی طرح گیس برنر ہمارے گھروں میں استعمال ہوتا ہے, گیس کے برنر دیکھیں اس طرح کے. تو یہ برنر بھی جو ہے ان پر بھی کیا کی گئی ہے, یہ بنے جو ہیں وہ دھاتوں میں سے لوہے سے بنے ہوتے ہیں. ان پر کیا کیا جاتا ہے, کرومیم سے ان پر کوٹنگ کیا جاتا ہے, برقی ملمع کاری کی جاتی ہے. کیونکہ گھر میں زیادہ تر پکاتے وقت وغیرہ کیا ہوتا ہے, اس پر پانی وغیرہ گر سکتا ہے اور ٹھنڈی ہوا لگ سکتی ہے, جس کی وجہ سے وہ جنگ لگ سکتا ہے. وہ جنگ نہ لگے اس لیے کیا کیا جاتا ہے, اس پر بھی برقی ملمع کاری کرومیم سے کی جاتی ہے. نیکسٹ ہے سائیکل کا پیڈل. دیکھا ہے آپ نے سائیکل کا پیڈل؟ آپ نے تو دیکھا ہوگا, اس طرح سے ہوتا ہے. یہ پیڈل بھی دیکھیے بہت ہی چمکدار ہوتے ہیں. حالانکہ یہ بھی جو ہے اس پر بھی کیا ہوتا ہے, کرومیم سے کیا ہوتا ہے, اس پر ملمع کاری کی گئی ہوتی ہے جو زیادہ استعمال سے, اور اسے بھی ٹھنڈی ہوا اور پانی لگنے سے جنگ نہ لگے, اس وجہ سے اس کو کیا جاتا ہے, اس پر بھی برقی ملمع کاری کی جاتی ہے. اور ایک لیتے ہیں پہیوں کے رم. سائیکل دیکھیں آپ, سائیکل 2 ویلر یا 4 ویلر, ان کے جو رم ہوتے ہیں اس طرح کے دیکھیے. یہ بھی جو سٹیل کی طرح آپ کو دکھائی دیتے ہیں, ایکچولی کیا ہے یہ سٹیل کے ہوتے نہیں ہیں. ان پر بھی کیا جاتا ہے, کرومیم سے ان پر اس کی ملمع کاری کی جاتی ہے تاکہ وہ زنگ نہ لگے. تو آپ کو پتا چل گیا ہوگا کہ برقی ملمع کاری کن حصوں پر کی جاتی ہے, کن پرزوں پر کی جاتی ہے. اس کے تحت ہم نے یہاں پر 5 اشیاء کی ہم نے فہرست بنائی ہے. چلیے دیکھتے ہیں سوال نمبر 12. جو عمل آپ نے عملی کام 14.7 جو لاسٹ تجربہ تھا اس میں ہم نے دیکھا, اس کا استعمال تانبے کی تخلیص یعنی کہ پیوریفیکیشن میں کیا جاتا ہے. پتلی خالص تانبے کی چھڑ اور موٹی غیر خالص تانبے کی چھڑ کا استعمال بطور الیکٹروڈ کیا جاتا ہے. اس میں ہم نے کیا تھا اس تجربے میں. اس عمل کے ذریعے غیر خالص تانبے کی چھڑ کو پتلی تانبے کی پلیٹ پر منتقل کیا جاتا ہے. کس الیکٹروڈ کو بیٹری کے مثبت ٹرمینل سے منسلک کیا جاتا ہے؟ وجہ بھی بیان کیجیے. ہم نے بتایا تھا کہ 2 ٹرمینلز وہاں پہ منفی اور منسلک, وہاں پر کون سے ٹرمینل پر کیا ہوتا ہے, بیٹری کے کون سے ٹرمینل پر الیکٹروڈ کیا ہے وہاں پہ منسلک ہو جاتے ہیں. جواب لیجئے اس کا, یہ آپ کا آخری سوال ہے. اس کا جواب ہے غیر خالص تانبے کی موٹی چھڑ کو بیٹری کے مثبت ٹرمینل سے منسلک کیا جائے, کیونکہ جب کاپر سلفیٹ
محلول میں برقی رو گزارا جاتا ہے تو کاپر سلفیٹ کاپر اور سلفیٹ میں تحلیل ہو جاتا ہے. آزاد کاپر یعنی کہ تانبا بیٹری کے منفی ٹرمینل سے منسلک الیکٹروڈ کی طرف پہنچ جاتا ہے اور اس پر جمع ہو جاتا ہے. دوسرے الیکٹروڈز جو کہ تانبے کی پلیٹ ہے، مساوی مقدار میں تانبا محلول میں گھل جاتا ہے. اس طرح محلول سے جو تانبا کم ہو جاتا ہے وہ محلول میں دوبارہ آ جاتا ہے اور یہ عمل جاری رہتا ہے. اس طرح غیر خالص تانبا الیکٹروڈ سے خالص تانبے کی صورت میں دوسرے الیکٹروڈ پر جمع ہو جاتا ہے، جس کو ہم نے تفصیل سے عملی کام نمبر 14.7 میں اس کو ہم نے دیکھا تھا. اسی تجربے کو ہم تفصیل سے لکھیں گے تو سوال نمبر 12 کا جواب ہو جاتا ہے. اچھا تو بچوں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو جوابات تسلی بخش ملے ہوں گے. اسی کے ساتھ یہاں پر یہ سبق کمپلیٹ ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ آپ تمام کا. آپ نے ابھی تک پرسکون انداز میں اس سبق کو سنا. جزاک اللہ خیر. خدا حافظ. अनुदिना